पीटीआई को पहले जनरल पाशा, फिर जनरल जहीरुल इस्लाम, फिर जनरल फैज चला रहे थे, तो अब कौन चला रहा है? क्या साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल शुरू होने वाला? क्या जनरल रिटायर्ड फैज हमीद वादा मुआफ गवाह बन रहे हैं? रेड जोन में हजारों मुजाहिरीन का मजमा दाखिल हो चुका है, क्या बनेगा? अडयाला जेल के साबिक सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम के बारे क्या इंकशाफात मंजर आम पर आए? आप सब पर सलामती हो। शीन काफ निजाम का लिखा हुआ है, आंखों में रात ख्वाब का खंजर उतर गया, यानी सहर से पहले चरागे सहर गया। कोई दुआ कभी तो हमारी कबूल कर, वरना कहेंगे लोग दुआ से असर गया। निकली है फाल अब के अजब मेरे नाम की, सूरज ही वो नहीं है जो ढलने से डर गया। मैं पूछता हूं तुझको जरूरत थी क्या निजाम, तो क्यों चराग लेके अंधेरे के घर? मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले इस वीलॉग के अंदर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की बात होगी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बात कही है जो आज रिपोर्ट नहीं हुई। उन्होंने रावलपिंडी की अडयाला जेल में नए तोशाखाना रेफरेंस की समाअत के बाद मीडिया के नुमाइंदगान से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि ISI के साबिक सरबरा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद की गिरफ्तारी का सारा ड्रामा जो है वो मुझे मिलिट्री कोर्ट के अंदर मुंतकिल किए जाने के लिए किया गया। कमरा अदालत में सहाफ़ी मौजूद थे, तो इमरान खान ने कहा कि इन सब को मालूम है कि मेरे खिलाफ बाकी सारे केसेस फारिग हो चुके हैं, ये इसलिए मुझे अब मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ लेके जाना चाहते हैं। उन्होंने ये दावा किया है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को वादा माफ गवाह बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ये जनरल फैज़ से कुछ ना कुछ उगलवाना चाहते हैं और ये जनरल फैज़ से कोई ना कोई बयान दिलवाएंगे कि 9 मई साजिश थी। उन्होंने कहा कि जो साजिश करता है वो जुडिशल कमीशन का मुतालिबा नहीं करता। साबिक वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि रजीम चेंज जो है वो हमारे खिलाफ हुआ और मुझे ही जेल के अंदर डाल दिया गया। उन्होंने किसी इदारे का नाम लिए बगैर कहा कि ये कह रहे हैं कि जनरल फैज़ मास्टरमाइंड था और यह भी कहा कि फैज़ ने मुझे गिरफ्तार कराया। साबिक वज़ीर आज़म ने किसी शख्सियत का नाम नहीं लिया और ये कहा कि इनको शर्म नहीं आती जो ये कह रहे हैं कि जनरल फैज़ बुशरा बीबी को हिदायत देता था। इमरान खान ने कहा कि इनको डर है कि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा रिटायर हो गए तो इलेक्शन की चोरी का मामला खुल जाएगा और ये सब इसलिए किया जा रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी नहीं मिल रही। उन्होंने किसी इदारे या शख्सियत का फिर नाम नहीं लिया। उन्होंने फिर एक बात कही कि इन्हें खदशा है कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ही ना हो जाए। एक साफ़ी ने सवाल किया कि आप तो फैज़ हमीद के बड़े हिमायती थे और अब जब वो गिरफ्तार हो गए हैं तो आपको क्यों खदशा है कि वो वादा माफ गवाह बन जाएंगे? जिस पर इमरान खान ने कहा कि उन्हें कोई फिक्र नहीं है अगर वो मेरे खिलाफ कोई गवाही भी देता है। उन्होंने कहा कि मैं जनरल फैज़ की हद तक ये सिर्फ कह रहा हूँ कि वो अफ़गानिस्तान में मौजूदा हुकूमत वाले जो हैं उनके साथ मुज़ाकरात 3 साल करते रहे, उनको हटाना नहीं बनता था और मैंने इसीलिए उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा से भी कहा था कि इनको ना हटाओ। इमरान खान ने आज ये कहा है कि अगर हमीदुर रहमान कमीशन की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट पे अमल दरामद या एक्शन हो जाता तो आज मुल्क के अंदर मौजूदा गैर एलानिया मार्शल लॉ भी ना होता और 3 मार्शल लॉ जो लगे वो भी ना लगते। कमरा अदालत के अंदर एक और सहाफ़ी ने साबिक वज़ीर आज़म से ये सवाल किया कि आपकी मिलिट्री कोर्ट में मुंतकली से जो राबिते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और उसके साथ साथ आपकी पार्टी पहले ही टूट फूट का शिकार है, तो पार्टी का क्या बनेगा? खान साहब ने इसका जवाब ये दिया कि अवाम ने 8 फरवरी को अपना फैसला दे दिया, वो अपने फैसले के साथ खड़ी है। उन्होंने कहा कि पार्टी दिन ब दिन मजबूत से मजबूत तरीन होती जा रही है। जो ये सोच रहे हैं कि उनकी जमात ख़त्म हो जाएगी वो अहमक हैं। और इसके साथ साथ ये गुफ्तगू जो आज उन्होंने की है तो इसके साथ एक और उन्हें आज रिलीफ मिला है। वो रिलीफ इस सूरत में है कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने नया तोशाखाना जो रेफरेंस है जिसे तोशाखाना 2 भी कहा जाता है उसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पे अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया। इस मुकदमे की तफ्तीशी टीम की जानिब से एहतसाब अदालत को मुलजिमान के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदाई नहीं की गई। इमरान खान और बुशरा बीबी 36 रोज़ तक इस मुकदमे में नैब की तहवील में रहे। अब जब मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा नहीं की गई तो उससे अगला प्रोसीजर ये है कि जब उनका जुडिशल हो चुका है तो जुडिशल में वो ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त डालेंगे और अगर वो मंजूर हो जाती है तो फिर 9 मई का केस है जिसमें वो गिरफ्तारी रहेगी, बाकी तमाम केसेस के अंदर ज़मानतें हो जाएंगी। अब खान साहब ने जनरल फैज़ के बारे में जो बात की,
اکثر اوقات خان صاحب صرف ٹیسٹر کے لیے اور قبل از وقت نیریٹو بنانے کے لیے بھی بیانات دیتے ہیں، اور اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ ویسا ہو بھی جاتا ہے اور خان صاحب کا ایک پہلے سے نیریٹو موجود ہوتا ہے، اور اکثر اوقات ایسا نہیں بھی ہوتا لیکن ان کے پاس نیریٹو در نیریٹو موجود ہوتے ہیں، اور یہ بھی ایک نیریٹو کے طور پہ۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جو لوگ کسی زمانے میں یہ کہا کرتے تھے کہ پی ٹی آئی کو جنرل پاشا چلاتے تھے، پھر یہ کہا جاتا رہا کہ جنرل ظہیر الاسلام پی ٹی آئی کو چلا رہے ہیں، پھر جنرل فیض پی ٹی آئی کو چلا رہے ہیں، اب یہ تمام شخصیات جو ہیں یہ منظر میں نہیں ہیں لیکن پی ٹی آئی پھر بھی چل رہی ہے، تو اب پی ٹی آئی کو کون چلا رہا ہے، یہ ایک سوال ہے۔ اور اگر اب کوئی سابق نہیں موجود اور سارے یہ نئے ہی ہیں اور پی ٹی آئی پھر بھی چل جاتی ہے، تو پھر سوال یہ ہوگا کہ چلانے والوں نے کیا چلایا تھا اور باقی جو ہیں وہ کیسا چلا رہے ہیں۔ دوسری طرف لاہور ہائی کورٹ کا راولپنڈی بینچ تھا، اس کے سامنے ایک درخواست تھی ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی بازیابی کے حوالے سے، تو راولپنڈی پولیس کے سربراہ کے علاوہ ڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو بھی 21 اگست کو ذاتی حیثیت میں عدالت میں پیش ہونے کا وقت دیا گیا۔ عدالت نے سرکاری ملازم کی بازیابی سے متعلق وزارت دفاع کو بھی رپورٹ جمع کروانے کا حکم دیا۔ میں نے پہلے بتایا ہوا تھا کہ ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے جا کے کہا کہ وہ گرفتار نہیں ہوئے، وہ تو غائب ہوئے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس محمد رضا قریشی نے یہ حکم ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی اہلیہ کی جانب سے اپنے شوہر کی بازیابی سے متعلق دائر درخواست کے اوپر دیا ہے۔ محمد اکرم اڈیالہ جیل میں اپنی تعیناتی کے دوران سابق وزیر اعظم عمران خان کی سیکیورٹی کے علاوہ ان کو عدالت میں پیش کرنے کی ڈیوٹی بھی ادا کرتے تھے۔ چند روز سے وہ گرفتار ہیں، خبریں تو یہی آئیں، لیکن ان کی اہلیہ کہتی ہیں وہ مبینہ طور پہ لاپتہ ہیں۔ اس ضمن میں کچھ اطلاعات یہ تھیں کہ محمد اکرم سیکیورٹی اداروں کی تحویل میں ہے، جو کہ اس الزام کی تحقیقات کر رہے ہیں کہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے جیل میں عمران خان کی مبینہ طور پہ سہولت کاری کی۔ محمد اکرم کی اہلیہ نے جو درخواست دی اس پہ سماعت کے دوران راولپنڈی کے تھانہ صدر بیرونی کے ایس ایچ او وہ عدالت میں آئے۔ انہوں نے کہا کہ محمد اکرم نہ تو ان کی تحویل میں ہے اور نہ ہی ان کی گمشدگی کے بارے میں کوئی درخواست انہیں موصول ہوئی ہے۔ درخواست گزار کی وکیل ایمان مزاری ہیں۔ ایمان مزاری نے عدالت کو یہ بتایا کہ ان کی موکلہ نے خود تھانے میں جا کر اپنے شوہر کی بازیابی سے متعلق درخواست دی تھی، جس کی ویڈیو فوٹیج بھی موجود ہے۔ اس کے بعد عدالت نے درخواست گزار کو ایک بار پھر اپنے شوہر کی بازیابی کے لیے متعلقہ تھانے میں درخواست دائر کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے محمد اکرم کی مبینہ گمشدگی سے متعلق اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے جمع کروائی گئی رپورٹ کو بھی مسترد کر دیا ہے اور انہیں آئندہ سماعت کے اوپر ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ جو لوگ محمد اکرم کے بعد جن لوگوں کو یا تو تحویل میں لیا گیا تھا یا ان سے باز پرس کی جا رہی تھی، وہ تمام لوگ جو ہیں وہ واپس آ چکے ہیں، جن میں سابق آئی جی جیل خانہ جات تھے، اس کے علاوہ جو ظفر ہیں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ وہ، اس کے علاوہ جو حالیہ سپرنٹینڈنٹ ہیں وہ، اس کے علاوہ ایک سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ وہ، اور پھر اردلی ہیڈ وارڈرز، ان سے جو تحقیقات ہوئی وہ ہو چکی۔ محمد اکرم صاحب ابھی تک جو ہیں وہ منظر عام سے غائب ہیں، اور محمد اکرم صاحب کب تک واپس آتے ہیں یا ان کی اس درخواست کے اوپر کیا سماعت ہوتی ہے یا جو مہلت دی گئی ہے اس سے پہلے ہی وہ آ جاتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو یوٹیوبر ہیں انٹرٹینمنٹ سے جن کا تعلق تھا، اون علی کھوسا، عدالت نے 20 تاریخ دی تھی تمام اداروں کو کہ 20 تاریخ تک بازیاب کر کے پیش کیا جائے، لیکن اس سے پہلے ہی وہ گھر پہنچ گئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ محمد اکرم صاحب کب تک پہنچتے ہیں۔ ادھر پاکستان کی دارالحکومت اسلام آباد میں مذہبی جماعتیں ہیں، جن میں کچھ جماعتیں ایسی بھی ہیں جو ماضی میں جن کے اوپر بین رہا، جمعیت علماء اسلام فے، اور ان کے ساتھ اور بھی مذہبی جماعتیں ہیں۔ وہ مذہبی جماعتوں کے کارکنان جو ہیں وہ ریڈ زون کے اندر داخل ہو گئے۔ ان کو روکنے کے لیے پولیس کی جانب سے آنسو گیس کے شیل بھی فائر کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر عرفان نواز میمن وہ پاکستانی میڈیا کو تو نہیں بتاتے، انہوں نے باہر کے میڈیا کو بتایا کہ مظاہرین نے احتجاج کے لیے پیش کی اجازت نہیں لی تھی۔ ضلعی انتظامیہ یہ کلیم کرتی ہے کہ اس ضمن میں ضلعی انتظامیہ کو کوئی درخواست بھی موصول نہیں ہوئی تھی اور نہ ہی انہیں توقع تھی کہ اتنی بڑی تعداد میں مظاہرین جو ہیں وہ ڈی چوک پہنچ جائیں گے۔ احتجاجی مظاہرین جو ہیں وہ رکاوٹیں ہٹا کے ریڈ زون کے اندر داخل ہو گئے، سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کیا، مظاہرین نے پولیس کی گاڑیوں کے اوپر بھی پتھراؤ کیا، ڈنڈوں سے بھی حملہ کیا، ٹریفک سگنلز جو تھے ان کو بھی نقصان پہنچایا۔ امن و امان کی صورتحال کو بحال کرنے کے لیے ریڈ زون میں پولیس کی اضافی نفری کو طلب کر لیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت جس نے بارہا جو ہے جلسے کی اجازت مانگنے کے لیے عدالت سے رجوع کیا، ڈپٹی کمشنر سے رجوع کیا، کمشنر سے رجوع کیا، ان کو اجازت نہیں دی گئی اور کوئی بغیر اجازت آ چکا ہے، تو ان کو کس طریقے سے ان کے ساتھ نبرد آزما ہوں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ تو ریڈ زون کے اندر داخل ہو چکے ہیں، ان کا معلوم نہیں کہ یہ وہاں پہ بیٹھے رہتے ہیں، یہ واپس چلے آتے ہیں۔
یہ مبارک ثانی کیس ہے جس کے خلاف یہ احتجاج کر رہے ہیں، اور کیا احتجاج کی کاز یہی رہے گی، یہ وہ بھی تبدیل ہو جائے گی، یہ بھی ایک سوال. اور اگر یہ بیٹھے رہتے ہیں تو پھر 22 اگست کا ترنول کے مقام کے اوپر جو جلسہ ہونا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، جس کی ذمہ داری جو ہے وہ شیر افضل خان مروت کو سونپی گئی ہے، اور شیر افضل خان مروت نے کچھ دنوں پہلے یہ کہا تھا کہ مجھے اگر اجازت ہوتی تو میں ایسا احتجاج کرتا کہ لوگ بنگلہ دیش کو بھول جاتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس طریقے سے کارکنان کو لے کے آتے ہیں اور وہ حکم نامہ کتنے عرصے برقرار رہتا ہے، یعنی کتنے گھنٹے برقرار رہتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.